बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों, नई लेसन को स्टार्ट करते हैं और आपकी खिदमत में सलाम पेश करते हैं और उम्मीद करते हैं कि आप अल्लाह के फजल करम से बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज के लेसन में हम वोकैबुलरी वर्ड्स जो बहुत ही अहम और रोज़मर्रा इस्तेमाल होने वाले अल्फाज हैं वो सीखेंगे उर्दू तर्जमे के साथ। नंबर 1 है दुमांदा सवाल। दुमांदा सवाल। नंबर 2 है दुमानी कल। दुमानी कल। नंबर 3 है स्कोंतो रियायत। स्कोंतो रियायत, किसी कीमत में रियायत करना या किसी काम में रियायत करना, कंसेशन करना, इंग्लिश में कंसेशन कहते हैं, उसे हम स्कोंतो कहते हैं। डिस्काउंट भी बोला जाता है इंग्लिश में। नंबर 4 पे है फावोरे मेहरबानी। फ़वोरे मेहरबानी, बराए मेहरबानी, मेहरबानी फरमा के ये काम कर दीजिए। पर फवोरे फाई क्विस्तो लवोरो। नंबर 5 है पियानो आहिस्ता। पियानो आहिस्ता। पार्ली पियानो आहिस्ता बोलो। पार्ली पियानो आहिस्ता बोलो। नॉन फाई रूमोरे शोर मत करो। नंबर 6 है सोले सूरज। सोले सूरज। सोले धूप को भी कहते हैं। ओ जी चेत्रोपो सोले, आज बहुत धूप है। फिर रिपीट करते हैं। नंबर 1 पे है दुमांदा सवाल। नंबर 2 है दुमानी कल। नंबर 3 है स्कोंतो रियायत। नंबर 4 है फवोरे मेहरबानी। नंबर 5 है पियानो आहिस्ता। नंबर 6 है सोले सूरज। नंबर 7 है पद्रोने मालिक। पद्रोने मालिक। पिस्ताकियो पिस्ता खुश्क फ्रूट। पिस्ताकियो पिस्ता खुश्क फ्रूट। नंबर 9 है पेरदूतो खोया हुआ, लास किया हुआ। पेरदूतो खोया हुआ। ये मुझे डॉक्यूमेंट्स मिले हैं जो खोए हुए थे। Ho trovato questi documenti, quelli sono perduti. नंबर 10 है परमेसो इजाज़त। परमेसो इजाज़त, इजाज़त लेना, इजाज़त देना। prendere permesso इजाज़त लेना। dare permesso इजाज़त देना। permesso di soggiorno ठहरने की इजाज़त। जो हमारे डॉक्यूमेंट्स हैं परमेसो दी सोजोर्नो, उनका मतलब है ठहरने की इजाज़त, यहाँ रुकने की इजाज़त। नंबर 11 है वेरिफिकारे चेक करना। वेरिफिकारे चेक करना। जैसे पुलिस हमारे डॉक्यूमेंट्स को चेक करती है तो उसे हम कहते हैं ला पोलिसिया वेरिफिका नोस्ट्री डॉक्यूमेंटी। पुलिस हमारे डॉक्यूमेंट्स चेक करती है। नंबर 12 है तेरमिनारे ख़त्म करना। तेरमिनारे ख़त्म करना, किसी चीज़ को ख़त्म करना। इंग्लिश में हम उससे कहते हैं टर्मिनेट। नंबर 13 है चीबो खुराक या खाना। चीबो खुराक या खाना, ये मेरा पसंदीदा खाना है। क्विस्तो ए मियो चीबो प्याचे वोले। नंबर 14 है चिपोला प्याज। चिपोला चिपोला प्याज। नंबर 15 है वीटा ज़िंदगी। वीता ज़िंदगी। क्विस्ता ए नोस्ट्रा वीता, ये हमारी ज़िंदगी है। ला वीता नाने फाचिले, ज़िंदगी आसान नहीं है। ला वीता ए मोल्टो डिफिचिले, ज़िंदगी मुश्किल है। नंबर 16 है चेस्टिनो टोकरी। चेस्टिनो टोकरी, जिसमें मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें डाली जाती हैं, ज़्यादातर कागज़ या और कूड़ा कबाड़ डाला जाता है, उसे हम कहते हैं चेस्टिनो। नंबर 17 है वेदेरे देखना। वेदेरे देखना, टू लुक, इंग्लिश में है टू लुक। मैच देखना, फ़िल्म देखना, टीवी देखना, दोस्तों को देखना, खूबसूरत हसीन मनाज़र देखना। वेदेरे। यो वेदो मैं देखता हूँ, तू वेदी तुम देखते हो, नोई विदियामो हम देखते हैं। नंबर 18 है वातेने तुम चले जाओ। वातेने तुम चले जाओ।
اندارے جانا واتنے تم چلے جاؤ. یہ جملہ بہت اکثر بولا جاتا ہے لیکن لوگ اس جملے کے معنی کو نہیں سمجھتے. واتنے تم چلے جاؤ تھوڑا غصے میں کے الفاظ ہیں. یہ غصے میں بولا جاتا ہے کہ تم یہاں سے چلے جاؤ, نکل جاؤ, یہاں سے غائب ہو جاؤ. سپاریشی دکوا, یہاں سے غائب ہو جاؤ, یہاں سے بھاگ جاؤ. پھر پیٹ کر لیتے ہیں. نمبر 13 ہے چیبو خوراک کھانا, چپولا پیاز. نمبر 15 ہے ویتا زندگی. نمبر 16 ہے چیستینو ٹوکری, چیستینو ٹوکری. نمبر 17 ہے ودیرے دیکھنا, ودیرے دیکھنا. ودیرے لا پارتیتا, ودیرے لا فلم. نمبر 18 ہے واتنے تم چلے جاؤ, واتنے تم چلے جاؤ, تم بھاگ جاؤ, تم نظروں سے اوجھل ہو جاؤ. واتنے. اس کے بعد نیکسٹ ہے نمبر 19 نسونو کوئی نہیں, نسونو کوئی نہیں, یہاں کوئی نہیں ہے. کوآچے نسونو, کوآچے نسونو, یہاں کوئی نہیں ہے. نمبر 20 ہے نومیرو نمبر, نومیرو نمبر. تمہارے پاؤں کا کون سا نمبر ہے, تمہارے سائز کا کیا نمبر ہے. کوالے تو نومیرو, کوالے تو نومیرو, تمہارا کون سا نمبر ہے. نمبر 21 ہے نازو ناک, نازو ناک, اس کی ناک موٹی ہے. سو نازو ایک گروسو, اس کی ناک پتلی ہے. سو نازو اے فینے. نمبر 22 ہے متینہ صبح, متینہ صبح, وہ صبح سویرے جاگتا ہے. لوئی سویلیا لا متینہ پریستو, لا متینہ پریستو, صبح سویرے, صبح جلدی. نمبر 23 ہے مولتو بہت, مولتو بہت. لوئی مولتو ستانکو, وہ بہت تھکا ہوا ہے. سو ووچے اے مولتو آلتو, اس کی آواز بہت اونچی ہے. مولتو بہت. نمبر 24 ہے فاموسو, نمبر 24 فاموسو مشہور, فاموسو مشہور ہونا, مشہور. مارکو اے فاموسو ان نوسٹرا چیتا, مارکو ہمارے شہر میں مشہور ہے, یعنی وہ فنکار, وہ اداکار جو ہے وہ ہمارے شہر میں مشہور ہے. اس کے بعد آتے ہیں نمبر 25 پہ سوگو رس جوس, سوگو رس یا جوس. یہ اناناس کا رس ہے, جوس ہے, یہ مینگو کا جوس ہے. سوکو. نمبر 26 ہے زوگیرو چینی, زوگیرو چینی. اس کافے میں چینی موجود ہے. کشتو کفے اے زوکیراتو, کشتو کفے زوکیراتو, کشتو کفے اے نان زوکیراتو. اس کافی میں چینی شامل ہے. نان زوکیراتو, چاہے اس میں چینی شامل نہیں ہے. نمبر 27 ہے سیمی بیج, سیمی بیج. سیمینار ہوتا ہے بیج بونا, سیمی بیج. نمبر 28 ہے ستوپیدو بیوقوف, ستوپیدو بیوقوف, وہ ایک بیوقوف آدمی ہے. لوئی ستوپیدو. اس کے برعکس, اس کے اپوزٹ ورڈ ہوگا انٹیلیجنتے, وہ ذہین آدمی ہے. نمبر 29 ہے سوبیتو فوراً, سوبیتو فوراً. می پورتی una پیزا سوبیتو, میرے لیے ایک پیزا لاؤ فوراً سے, جلدی سے. پورتی una پیزا سوبیتو, ایک پیزا فوراً لاؤ. نمبر 30 ہے اسٹوڈنٹے طالب علم, اسٹوڈنٹے طالب علم, اسٹوڈنٹ. اسٹوڈنٹے طالب علم, اسٹوڈنٹ, یعنی وہ لڑکا وہ لڑکی جو اسٹڈی کرتے ہیں اسکول کالج یا یونیورسٹی میں, انہیں ہم کہتے ہیں اسٹوڈنٹ, طالب علم, اسٹڈی کرنے والے, اسکول کالج یونیورسٹی جانے والے, اسٹوڈنٹے. نمبر 31 ہے پرسونا شخص, پرسونا شخص. لوئی براوو پرسونا, وہ اچھا شخص ہے. لوئی جینتیلے پرسونا, وہ ایک مہربان شخص ہے. نمبر 32 ہے پیشے مچھلی, 32 پیشے مچھلی. او جی چے پیشے ان نوسترو مینو, ہمارے مینو میں آج مچھلی ہے.
oggi c'è pesce in nostro menù, آج ہمارے مینو میں مچھلی ہے. نمبر 33 ہے نیڈو گھونسلہ. نیڈو گھونسلہ. نمبر 34 ہے پیسکا آڑو. پیسکا آڑو فروٹ. نمبر 35 ہے نوتے رات. نوتے رات اس کا اپوزٹ ورڈ ہوگا il giorno دن. lui lavora notte giorno وہ دن رات کام کرتا ہے. نمبر 36 ہے اسٹوریا کہانی. اسٹوریا کہانی. questa storia di sua famiglia یہ اس کے خاندان کی کہانی ہے. اسٹوریا دی سوا فیملیا اس کے خاندان کی اس کے گھر کی کہانی ہے. تو دوستو یہ تھا آج کا لیسن. امید کرتے ہیں کہ آپ نے اس سے بہت کچھ سیکھا اور سمجھا ہوگا. ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر کریں. ملتے ہیں بہت جلد نئی ویڈیو اور نئے لیسن کے ساتھ. تب تک کے لیے آپ سے اجازت. اللہ حافظ. arrivederci.